अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रुख्मा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, एक ख़बर आपकी नज़रों से यकीनन गुजरी होगी सोशल मीडिया पर, जो कि पाकिस्तान की मारूफ एंकर पर्सन सहाफ़ी जैस्मीन मंजूर के हवाले से है, जिन पर उनके साबका शौहर की जानिब से बहीमाना तशद्दुद किया गया। और 1 साल के बाद अब जैस्मीन मंजूर जो हैं वो इस मामले को मंजर आम पर लाई हैं। लेकिन ये मामला असल में था क्या? किस तरह से जैस्मीन मंजूर हनी ट्रैप का शिकार हुई? क्या आप सोच सकते हैं कि एक औरत भी हनी ट्रैप का शिकार हो सकती है? और फिर सबसे बढ़कर एक ऐसी औरत जो दूसरों के लिए, दूसरों के इंसाफ के लिए हमेशा आवाज बुलंद करती रही है, आज खुद भी अदालतों के, थानों के चक्कर काट रही है। और कैसे ही उसके साबका शौहर को एक सियासी पुष्टपनाही हासिल है। और ये सब कुछ एक सोची समझी साजिश के तहत हुआ, प्लान के तहत हुआ। किस तरीके से जैस्मीन मंजूर को शादी के जाल में फंसाया गया, किस तरह से उनकी रैकी की गई, ये बहुत सी चीज़ें हैं जो आज के इस व्लॉग में आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले जनाब, ये कहानी स्टार्ट होती है 2019 से, जब जैस्मीन मंजूर एक शख्स से शादी का जो है वो इरादा करती हैं। जैस्मीन मंजूर इस हवाले से खुद कहती हैं कि ये जो शख्स था जिससे मेरी शादी तय पाई, ये बहुत मुहज़्ज़ब, शरीफ और बज़ाहिर जो था वो एक मजहबी टाइप जो बंदा था, शरीफ नज़र आता था। बातों में बहुत ज़्यादा नर्म मिजाज था, सुलझा हुआ, और ज़ाहिरी तौर पर लगता था कि ये बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में मेरे साथ लॉयल्टी के साथ चलेगा। लेकिन अंदर से वो ये कहती हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ एक शिकारी था, जिसका अंदाज़ा उनको कब हुआ ये आगे चलकर आपको मैं बताऊंगी। जैस्मीन मंजूर को पूरी रिसर्च मंसूबा बंदी के साथ जो है इस हनी ट्रैप में जो है वो डाला गया। और जैस्मीन मंजूर खुद ये बताती हैं कि इस शख्स ने शादी से पहले इनका अपना जो प्रोफाइल था उसको मुकम्मल तौर पर स्कैन किया। अच्छा, कुछ लोगों की जैस्मीन मंजूर के हवाले से भी एक राय है, वो भी मंजर आम पर आई है कि लोग इनके बारे में क्या राय रखते हैं, कि किस तरह की एक खातून है। वो लोगों का मौक़िफ़ भी आपके सामने रखना चाहूँगी। लेकिन पहले असल में जो कहानी अब तक मंजर आम पर आई है उसके कुछ चीज़ें हैं जो आप के गोश गुजार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। सबसे पहले तो जैस्मीन मंजूर के करीब आने के लिए उनकी पूरी रैकी की गई, उनका पूरा प्रोफाइल स्कैन किया गया, उनके बैंक अकाउंट्स, सोशल जो ट्रांजैक्शंस थी, और इवन उनकी जो रिहायशी सूरत हाल थी उसका जायज़ा लिया गया। और फिर सब कुछ जो था उसको स्कैन करने के बाद फिर उन लोगों से राब्ता कायम करने की कोशिश की गई, बल्कि राब्ता कायम किया गया जो जैस्मीन मंजूर का क्लोज सर्कल था, ताकि म्यूचुअल फ्रेंड्स के ज़रिए जो है वो जैस्मीन मंजूर से दोस्ती जो है वो की जाए। और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये शख्स उनके करीब आता गया, फिर रिश्ते की बात की गई, इनका एतमाद जीता, और बिल आखिर जो है इनका निकाह जो है वो हो गया। जैस्मीन मंजूर खुद ये बताती हैं कि शादी के इब्तदाई चंद माह बज़ाहिर जो थे वो ठीक चले, लेकिन इस शख्स का असल चेहरा उस वक्त मंजर आम पर आया जब इन दोनों मियाँ बीवी ने उम्रा का इरादा किया और सऊदी अरब गए। वहाँ ये दोनों एहराम में मौजूद थे। जैस्मीन और उनके शौहर के दरमियान पहली जो तल्ख कलामी हुई थी वो इस मुकद्दस सफ़र के दौरान हुई थी। जैस्मीन चूंकि इबादत के सफ़र पर थी, उनका ये कहना है कि इसलिए उन्होंने खामोशी को तरजीह दी। उम्रा अदायगी के बाद जब वो होटल अपने कमरे में वापस पहुंचती हैं, शौहर वहाँ से गायब था। कुछ देर बाद वो आया, दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से उसने नॉक किया, पासपोर्ट उठाया और गुस्से में उनको बहुत बुरा भला का, बहुत बातें की। जैस्मीन मंजूर का कहना है कि मैंने उससे रोका कि ये सऊदी अरब है, यहाँ तुम्हारी हरकतें जो है वो ख़तरनाक साबित हो सकती हैं। उनका ये कहना है कि ये उस वक्त एक पहला इशारा था जिसको मैंने वहाँ पर तो खामोशी इख्तियार की। जब मैं पाकिस्तान वापस आई, मैंने अपनी वालदा के साथ सारी की सारी जो कहानी थी, रूदात थी, वो शेयर की, और ये फैसला किया कि मैं इस शख्स के साथ मज़ीद नहीं चल सकती। लेकिन फिर वही शख्स चंद दिनों बाद, उनका ये कहना है कि कुरान पाक लेकर आया, जैस्मीन की वालदा के जो पाँव थे उनको हाथ लगाकर माफ़ी मांगी कि मैं आइंदा आपकी बेटी के साथ ऐसा नहीं करूँगा, और जैस्मीन से भी माफ़ी मांगी कि मैं आइंदा तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करूँगा। बहुत माफ़ी तलाफ़ी की और वादा किया कि दोबारा ऐसा कभी कुछ नहीं होगा। और एक खातून क्योंकि वो जज्बाती होती है और मतलब इमोशनली जल्दी वो ब्लैकमेलिंग का शिकार हो जाती है, तो उन्होंने इसको माफ़ किया और वापस जो है वो कबूल किया। जैस्मीन की बातों से ऐसे लगता है कि ये शख्स जो था वो जैस्मीन के घर में रहता था, यानी आप ये कह लें कि एक घर दामाद वाली सूरत हाल थी। और जैस्मीन का ये भी कहना है कि इस शख्स ने मुझे अप्रोच करने से पहले ये तक नोट किया कि मैं अपनी वालदा के साथ अकेली रहती हूँ, मेरी बाकी फैमिली बहन भाई जो हैं वो
باہر کے ملک رہتے ہیں. دھوکے کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ اس کے بعد وہ وقت آیا جب جیسمین کی والدہ جو تھیں وہ کووڈ میں مبتلا ہو گئیں. 2023 میں وہ گریں اور گرنے کے بعد ان کی جو اسپائنل کارڈ تھی اس کو شدید نقصان پہنچتا ہے. جیسمین کا یہ کہنا ہے کہ وہ اپنی والدہ کے علاج میں اس قدر مشغول ہو گئیں کہ انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ان کا شوہر ان کے پیچھے جو ہے وہ کیا کر رہا ہے. اسی دوران اس شخص نے کاروبار کے نام پر جیسمین سے کروڑوں روپے بھی مانگے. جعلی دستاویزات، فیک کمپنیز، جھوٹی جو رسیدیں تھیں اور جو پروفٹ کے جعلی خواب تھے اور جعلی رسیدیں تھیں وہ سب بنائیں. جیسمین کو یہ ایک بزنس اسٹیبلش کرنے کے خواب اور جھوٹی دستاویز دکھاتا رہا اور ان سے پیسے بٹورتا رہا، لیکن اصل میں وہ بزنس کہیں سٹینڈ ہی نہیں کر رہا تھا یا وہ سرے سے موجود نہیں تھا. جیسمین کا یہ کہنا ہے شوہر تھا، میں نے اس پر اعتماد کیا، سارا سرمایہ لگایا، اس میں انویسٹمنٹ کے نام پر میں اسے تقریباً 4 سے 5 کروڑ روپے جو ہے وہ دے چکی ہوں. بعد میں پتا چلا کہ وہ سب کا سب فراڈ تھا، جھوٹ تھا، اس کا کوئی بزنس، کوئی منافع نہیں تھا. اور اس دوران کچھ لوگوں نے جیسمین کو فون کیا اور کہا کہ آپ کا شوہر راول پنڈی میں ایک خاتون کے ساتھ رہتا ہے اور اپنے آپ کو اس کا شوہر ظاہر کرتا ہے. یہ جان کر جیسمین کا یہ کہنا میرے قدموں سے زمین جو تھی وہ تلے سے زمین نکل گئی. اور پھر جب میں نے اس معاملے کو پرسنلی پرسیو کیا تو یہ واقعی ایسا تھا. وہ خاتون جس کے ساتھ یہ ایکسٹرا میرٹل افیئر میں تھا وہ خود بھی شادی شدہ تھی. اس کا جو ہسبینڈ ہے وہ ایئر فورس میں آفیسر تھا، لیکن obviously ایئر فورس یا آرمی والے یہ موسٹلی جو ہے وہ مطلب ان کی ڈیوٹیز جو ہیں وہ شہروں سے باہر یا کہیں پر بھی ہوتی ہیں، وہ گھر میں زیادہ وقت نہیں گزارتے. تو جیسمین کا شوہر اس کے ساتھ جا کے وقت گزارتا تھا اور اس شوہر کے اس خاتون کے اپنے بھی بچے تھے. خیر، جیسمین کا شوہر چھپ کر ان کے ساتھ جو تھے وہ تعلقات اس نے قائم کیے ہوئے تھے اور ایکسٹرا میرٹل افیئر میں تھا. جیسمین کو مکمل یقین تب آیا جب ایک اعلیٰ آفیسر جس کے حوالے سے وہ کہہ رہی ہیں کہ وہ آئی جی، سابق آئی جی ہیں، نام نہیں انہوں نے ظاہر کیا، انہوں نے بتایا کہ جس شخص پر تم بہت بھروسہ کر رہی ہو وہ مختلف شہروں میں خود کو جعلی ایجنسی کارڈ دکھا کر خود کو خفیہ اداروں کا اہلکار ظاہر کرتا ہے اور لوگوں سے بھتہ وصول کرتا ہے، حتیٰ کہ بلیک میلنگ اور ایکسٹارشن جیسے جرائم میں بھی ملوث ہے. یہ آفیسر وہ شخص تھا جس کے پاس جیسمین کے شوہر کی تمام ایکٹیویٹیز کے ریکارڈ موجود تھے. جیسمین کو تمام تصاویر، ویڈیوز اور کال ڈیٹا جیسے ثبوت فراہم کیے گئے. جیسمین کہتی ہیں کہ وہ تب سمجھیں کہ وہ بہت کچھ جو ہے وہ محبت کے نام پر شادی کو بچانے کی خاطر نظر انداز کر رہی تھی اور یہ سب کچھ جو تھا ایک بڑی مجرمانہ سازش کا حصہ تھا. جیسمین نے ہمت کی اور 7 کے قریب اب ایف آئی آر ان کا کہنا ہے کہ وہ درج کروا چکی ہیں، لیکن افسوس یہ ہے کہ یہ ملزم جو پیسے جیسمین کے تھے جو اس نے ہتھیائے تھے اسی کو استعمال کر کے اپنے وکلا، ضمانتوں اور کیسز کی پیروی میں لگا رہا ہے. دونوں کے درمیان طلاق یہ تب ہی کی ہو چکی ہوئی ہے، لیکن اب اس شخص پر 7 کے قریب ایف آئی آر ہیں. خود کو وہ بیمار ظاہر کر کے جنا ہاسپٹل یا ایک ہاسپٹل کا وہ نام لے رہی تھی اس میں داخل ہے، جہاں سے وہ دعویٰ کرتا ہے وہ بیمار ہے اور 6 ماہ سے پولیس سے جو ہے وہ چھپ رہا ہے اور یہ سب کچھ وہ پولیس کو رشوت دینے کے بعد کر رہا ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ خاموشی 1 سال تک کیوں اختیار کی گئی؟ تو اس کا جواب وہ خود دیتی ہیں. میں خود ایک میڈیا پرسن ہوں، میری ایک پروفائل ہے، میں نہیں چاہتی تھی میری ذاتی زندگی کا سکینڈل بنے، میری پیشہ ورانہ ساکھ کو کوئی نقصان پہنچے، لیکن پھر میں نے سوچا اگر میری بات سے کسی اور عورت کی زندگی بچ سکتی ہے تو میں کیوں خاموش رہوں. اور میں چاہتی تھی کہ عورتیں اندھا اعتماد مردوں پر نہ کریں اور اگر انہیں ریڈ فلیگز نظر آئیں تو ان کو کبھی بھی اگنور نہ کیا جائے، کیونکہ میں ان سب کو اگنور کرنے کے بعد جو ہے آج پچھتا رہی ہوں. تو یہ ایک کہانی ایک صرف خاتون کی نہیں ہے بلکہ ایک ایسی عورت کی ہے جو بہت زیادہ امپاورڈ تھی، جو جرنلزم سے جس کا تعلق تھا، دوسروں کی آواز بنتی تھی، لیکن وہ خود اس معاملے کا شکار ہوئی. اچھا، یہ تو ہو گئی جیسمین منظور کی کہانی، ان کی زبانی جو ان کی طرف سے ڈیٹیل سامنے آئی ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسمین منظور ایک بہت ایسی خاتون ہے جن کی زبان بہت زیادہ تلخ قسم کی ہے، بہت بولڈ ہیں، بہت مطلب ایک ہوتا ہے نا کسی کی زبان جو ہوتی ہے وہ بڑی تیز، تند و تیز قسم کی ہوتی ہے اور وہ کسی کا کوئی لحاظ نہیں کرتی. تو کچھ ان کے میڈیا کولیگز ایسے ہیں جن کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے ان کی ایسی باتیں، ان کی گفتگو سنی ہوئی ہے اور ہم خاموش ہو جاتے تھے. تو ہمیں لگتا ہے کہ اگر یہ معاملات خرابی تک پہنچے بھی ہوں گے، ٹھیک ہے اس بندے کا فراڈ وغیرہ وہ تو انویسٹیگیشنز میں سامنے آ جائے گا، لیکن یہ خود بھی بہت مطلب
زبان کے حوالے سے بڑی تلخ اور تیز قسم کی خاتون تھی. تو اکثر جب گھر خراب ہوتے ہیں تو اس میں عورت کی زبان کا بہت کردار ہوتا ہے. تو یہ کچھ لوگ کلیم کر رہے ہیں, مجھے اس بارے میں کچھ علم نہیں ہے, لیکن یہ کچھ لوگوں کا موقف تھا جو میں نے سوچا آپ کے سامنے رکھوں. لیکن بہرحال تشدد کرنا, وائلیشن کرنا کسی بھی عورت پر, یہ کسی بھی طور وہ جیسی بھی ہو, یہ قابل مذمت ہے اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ جیسمین منظور کو انصاف ملے. آج کے اس ویلاگ سے اتنا, انشاءاللہ آپ سب پھر ملاقات کریں گے. خدا حافظ.